अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एग्रीकल्चर ऑनलाइन के साथ मैं हूं फ़ारूक एजाज़ और आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ब्लैकबेरी की काश्त के हवाले से। पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम ब्लैकबेरी की काश्त का आगाज़ हुआ है। इंतहाई हाई वैल्यू क्रॉप है, किसान बहुत ही ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं इस क्रॉप के ज़रिए। और इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अकील फ़िरोज़ साहब। डॉक्टर अकील फ़िरोज़ साहब के हवाले से मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये साइंटिस्ट हैं बारानी एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट चकवाल में और गुज़श्ता कई बरस से फ्रूट ट्रीज़ पर काम कर रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस है इनका। यूट्यूब पर भी ये मौजूद हैं, फ्रूट फार्मिंग एक्सपर्ट के नाम से इनका यूट्यूब चैनल है। और आप दोस्त अगर फ्रूट फार्मिंग में दिलचस्पी रखते हैं तो इनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इनसे आगाही भी हासिल कीजिए, क्योंकि फ्रूट फार्मिंग वो फील्ड है जिसमें आगाही के बगैर आप तरक्की नहीं कर सकते। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि ज़रूर डॉक्टर अकील फ़िरोज़ साहब की जो मालूमात हैं उनसे फ़ायदा उठाइए। मज़ीद अब बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। तो आज जिस तरह से मैंने आपको बताया कि हम ब्लैकबेरी के हवाले से बात करने जा रहे हैं और इसी पर हमने वक्त लिया है डॉक्टर अकील फ़िरोज़ साहब से। पाकिस्तान में ये पहले साइंटिस्ट हैं जिन्होंने ब्लैकबेरी को पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाया है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि ब्लैकबेरी पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाने के हवाले से किस तरह से आपको ख़्याल आया? असल में हमारा रिसर्च इंस्टीट्यूट है, तो हम डिफरेंट फ्रूट क्रॉप्स पे काम करते रहते हैं। तो हम नई क्रॉप्स तलाश करते रहते हैं कि कोई ऐसी क्रॉप्स हम लेके आएँ जिनसे हमारे मुल्क को फ़ायदा हो। तो ये हमारा एक प्रोजेक्ट शुरू हुआ था हाई वैल्यू फ्रूट क्रॉप्स का। उसमें हमने डिफरेंट 9 फ्रूट्स को पाकिस्तान में लेके आए थे, इंपोर्ट किया था और यहाँ पे हमने इनके मुख्तलिफ ट्रायल्स लगाए हैं। ठीक है। और फिर उनको देखा है कि किस किस में सक्सेस है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ब्लैकबेरी में बड़ी हमें सक्सेस इसमें मिली है और अब ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा हम यहाँ पे बारानी एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट में काश्त कर रहे हैं और अब फ्यूचर में हमारी जो प्लानिंग है कि हम फार्मर्स तक भी इसको लेके जाएंगे। डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा अच्छी क्रॉप यहाँ पर नज़र आ रही है। ये बताइएगा फार्मर्स के लिए कि बेसिकली ये किस कंट्री से बिलोंग करती है ये ब्लैकबेरी? ये वैसे कनाडा में होती है, यूएसए में होती है, यूरोप में बहुत ज़्यादा होती है। इसको हम कैलिफोर्निया से लेके आए हैं। ठीक है। तो ये कोई 4 साल पहले हम इसको पाकिस्तान में लेके आए थे। इसकी कोई 2-3 वैरायटीज़ हम लेके आए हैं, तो यहाँ पे आके हमने इसको लगाया है। इसमें जो मज़े की बात है वो ये है कि ये 1 साल के बाद ही ये फ्रूटिंग पे आ जाती है। ज़बरदस्त। तो ऐसे फार्मर्स जो चाहते हैं कि हमारी जल्दी क्रॉप आ जाए, फ्रूट क्रॉप्स में आपको पता है कि बड़ी देर से प्रोडक्शन शुरू होती है, तो हमें ये ऐसी एक क्रॉप मिल गई है कि जो बहुत जल्दी फ्रूटिंग पे आ जाती है। तो डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जब इसको काश्त किया जाता है तो उसके बाद कितने अरसे के बाद ये फ्रूटिंग पर आ जाती है, और इसकी थोड़ी सी डिटेल्स शेयर कीजिएगा कि किस तरह से किसान भाई 1 एकड़ में कितने पौधे काश्त होते हैं और उनसे कितनी जो है वो प्रोडक्शन हासिल की जा सकती है? ये काश्त करने के 1 साल बाद ही प्रोडक्शन देना शुरू कर देती है। ठीक है। अभी हमने कुछ प्लांट्स लगाए थे कोई 1.5 महीना पहले, तो उसके 1.5 महीने के बाद ही उनके ऊपर फ्रूट आना शुरू हो गया था। ठीक है। लेकिन जो कमर्शियल प्रोडक्शन है वो 1 साल के बाद आपको मिलना शुरू हो जाती है। तो 1 एकड़ में हम इसकी जो लाइन टू लाइन जो डिस्टेंस होता है ये 10 फुट होता है और जो पौधों का आपस में फासला होता है वो 4 से 6 फुट होता है। तो तकरीबन 1000 पौधे हम 1 एकड़ में लगाते हैं। और इसकी प्रोडक्शन डॉक्टर साहब कितनी आती है? एक प्लांट से हम तकरीबन 5 किलो फ्रूट हासिल करते हैं। तो इस तरह से 1 एकड़ से हम तकरीबन कोई 5000 केजी फ्रूट हासिल कर सकते हैं। ठीक है। डॉक्टर साहब किसानों को क्या मैसेज देना चाहेंगे कि क्या उन्हें ब्लैकबेरी की काश्त की जानिब आना चाहिए, और अगर आना चाहिए तो मुल्क के कौन कौन से हिस्सों से जो फार्मर्स हैं वो इसकी कल्टीवेशन की जानिब आ सकते हैं? बिल्कुल जी, ज़रूर फार्मर्स के लिए मेरा ये मैसेज है कि वो ज़रूर इसकी तरफ आएँ, क्योंकि ये बहुत ही हाई वैल्यू फ्रूट क्रॉप है। इसमें बहुत ज़्यादा विटामिन सी होता है, ये एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी कार्सिनोजेनिक है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है और ये स्किन के लिए बहुत ज़बरदस्त है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि किसान भाई जो किस मौसम में इसकी जो है वो पौधे लगा सकते हैं, इस हवाले से थोड़ी सी आगाही दीजिएगा। इसको हम फरवरी मार्च में प्लांटेशन करते हैं और दूसरा इसका सीज़न है कि जब बारिशें शुरू हो जाएं जुलाई अगस्त में, तो उसके बाद भी इसकी प्लांटेशन की जा सकती है। ठीक है। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि
اس کے کافی زیادہ فوائد بتائے ہیں. میڈیسنل یوز بھی ہوتا ہے اس کا یا صرف فروٹ کے طور پر ہی اس کو استعمال کیا جاتا ہے؟ اس کے بہت سارے میڈیسنل یوزز ہیں کیونکہ یہ اینٹی انفلیمیٹری ہے, اینٹی کارسینوجینک ہے اور اینٹی ایجنگ ہے. اس کے علاوہ جو مختلف ہمیں سکن کی ڈیزیز ہوتی ہیں, جلدی بیماریاں ہوتی ہیں, ان کے لیے یہ بہت زبردست ہے. یہ آپ کی جو جلد ہے اس کو بالکل فریش کر دیتی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا کہ فارمرز کافی زیادہ جو ہے اس حوالے سے کیوریس ہوتے ہیں کہ اس سے ہمیں ارننگ کتنی ہوگی, کیونکہ کوئی بھی وہ باغ اگر لگاتے ہیں تو پہلے وہ اس کے بارے میں جو ہے وہ سب سے پہلے یہ پوچھتے ہیں کہ اس سے ہمیں فائدہ کیا ہوگا ان سینس آف انکم. تو اس حوالے سے یہ بتائیے گا کہ بلیک بیری میں آپ کیا پوٹینشیل ابھی تک آپ نے دیکھا ہے کہ کتنا جو ہے وہ کسانوں کے لیے پوٹینشیل ہے اس میں انکم کے حوالے سے؟ یہ آپ نے بڑا اچھا سوال پوچھا ہے کیونکہ جو فارمرز کا الٹیمیٹ جو مقصد ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ارننگ. تو اس میں ارننگ بہت زیادہ ہے. ابھی جو آن لائن مارکیٹ میں یہ کیونکہ ہائی ویلیو فروٹ کراپ ہے اور پاکستان میں نیا فروٹ ہے تو لوگوں کو زیادہ اس کی اویئرنیس نہیں ہے. تو اب آپ جیسے آئے ہیں تو آپ لوگوں کو بتائیں گے, آپ کی ویڈیو سے لوگوں کو پتہ چلے گا کہ اس کی کیا افادیت ہے اور یہ کس لیے ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں. تو فارمرز اس کو لگا کے اس سے بہت زیادہ انکم حاصل کر سکتے ہیں کیونکہ ایک ایکڑ سے تقریباً 5000 kg فروٹ حاصل ہوتا ہے. اور اس کا ابھی جو آن لائن مارکیٹ میں ریٹ چل رہا ہے وہ تقریباً کوئی 3000 روپیز پر kg ہے. زبردست. تو اگر 5000 kg ہو اور 3000 روپیز پر kg ہو تو یہ تو بہت زیادہ بنتے ہیں. اگر 200 روپے کلو بھی ہو نا تو پھر بھی تقریباً 10 لاکھ روپے آپ کے ایک ایکڑ سے بنتے ہیں. زبردست. ڈاکٹر صاحب بہت ہی زبردست معلومات شیئر کی ہیں آپ نے. کسانوں کے لیے یہ بتائیے گا کہ اس کے پودے کہاں سے ملیں گے, کیونکہ آپ نے تو اس کو یہاں پر ملٹیپلائی کیا, باہر سے بھی پودے منگوائے. نرسری کسان بھائیوں کو کہاں سے ملے گی, اور آپ نے جس طرح سے آگاہ کیا کہ ایک پروگرام بھی آپ شروع کرنے جا رہے ہیں, تو وہ پروگرام کب سے شروع ہو رہا ہے اور اس میں پودے کس طرح سے دیے جائیں گے, یہ تھوڑا سا کسانوں کے لیے بتا دیجیے. اصل میں جب شروع میں ریسرچ کے لیے ہم کوئی پلانٹس لے کے آتے ہیں تو ہم اس کی لمیٹڈ کوانٹٹی لے کے آتے ہیں, پھر اس کے اڈاپٹیبلٹی ٹرائلز ہوتے ہیں, پھر جو چیزیں سکسیزفل ہوتی ہیں پھر ہم ان کو ملٹیپلائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کا بھی اسی طرح سے تھا کہ اس کے پہلے ہم نے ٹرائلز کیے ہیں, جب اس کی سکسیس آ گئی اب ہم نے اس کی پروپیگیشن پہ کام شروع کر دیا ہے. اب فارمرز کے لیے خوشخبری ہے کہ ہم انشاءاللہ جولائی سے ایک ایسا پروگرام شروع کر رہے ہیں کہ جس میں ہم 200 فارمرز کو بلیک بیری کے فیلڈز لگوائیں گے, ان کی کلٹیویشن کروائیں گے. زبردست. تو فارمرز کو انشاءاللہ پودے جو ہیں سبسیڈائز ریٹ پہ برانی ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ سے ملیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ایسے فارمرز جو شہروں کے آس پاس رہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی ہماری تو لینڈ ہولڈنگ ہی وہ 1 کنال ہے, 10 مرلے ہے, تو ہم وہاں پہ کیا کریں. اگر آپ دوسرے فروٹ پلانٹس کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پہ تو صرف آپ 8-10 پودے لگا سکتے ہیں, اس سے آپ کی ارننگ کوئی نہیں ہوگی. بلیک بیری ایک آئیڈیل چیز ہے, ایک آئیڈیل فروٹ ہے کہ آپ تھوڑے سے ایریے پہ اگر آپ اسے لگا دیں تو اس کی بہت زیادہ پروڈکشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ 1 کنال پہ لگاتے ہیں تو آپ کو اتنی ایک پروڈکشن ہو جائے گی کہ آپ کا پورے سال کا جو کچن ہے وہ آسانی سے چل سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ فروٹ کے حوالے سے کافی تھوڑا سا نازک نظر آ رہا ہے, تو کیا اس کی جو لائف ہے وہ کتنی ہے, تھوڑا سا اس حوالے سے بتا دیجیے گا. جی, یہ جیسا کہ آپ اسے دیکھ رہے ہیں یہ بہت ہی نازک فروٹ ہے اور پیرشیبل ہے. اگر 1 دن تک آپ نے اسے یوز کرنا ہے تو پھر آپ اسے روم ٹیمپریچر پہ رکھ سکتے ہیں. لیکن آپ اس کو اگر زیادہ دیر تک انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اس کو فریج میں رکھیں. اگر اس سے زیادہ آپ نے اس کو رکھنا ہے, آپ کہتے ہیں جی کہ یہ مہینوں چلے, تو پھر آپ اس کو فریز کر سکتے ہیں. اس کی ٹرانسپورٹیشن کے لیے اگر آپ نے کسی ڈسٹنٹ مارکیٹ میں لے کے جانا ہے, یا جیسے آپ یہاں سے چکوال سے اب کراچی لے کے جانا چاہتے ہیں, تو آپ کو اس کی کولڈ چین جو ہے وہ مینٹین کرنی پڑے گی. یہاں سے آپ جب فروٹ پیک کریں گے تو آپ اس کو کولڈ باکس میں رکھیں گے اور پھر ایئر کنڈیشن وہ وہیکلز میں اس میں آپ لے کے اس کو ان مارکیٹس میں یا اپنے کسٹمرز تک اس کو لے کے جا سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جتنی پودے کی جو پھیلاؤ ہے اس سے تو دیکھنے میں یہ لگتا ہے کہ اس کو گملوں وغیرہ میں بھی لگایا جا سکتا ہے, تو خواتین کافی یقیناً انٹرسٹڈ ہوں گی اس فروٹ کے حوالے سے, کیونکہ ایک تو کاسٹلی کافی زیادہ ہے اور دوسرے جتنے آپ نے فوائد بتائے ہیں تو یقیناً وہ انٹرسٹڈ ہوں گی اس کو اپنے گھروں میں لگانے کے حوالے سے. تو کیا ان کو گملوں میں بھی کاشت کیا جا سکتا ہے؟ بالکل جی, یہ کوئی بڑا درخت بنتا نہیں ہے, یہ ایک چھوٹی سی جھاڑی ہے, تو اس کا روٹ سسٹم کو اتنا بڑا نہیں ہوتا.
تو اس کو آپ آسانی سے جو گملے ہیں اس میں لگا سکتے ہیں. اگر آپ کے گھر میں کوئی چھوٹی سی کیاری ہے تو اس میں لگا سکتے ہیں. اور میرا مشورہ بھی یہی ہے کہ آپ اپنے گھر کی ضروریات کے لیے 3 سے 4 پودے تو ضرور لگائیں تاکہ آپ کو فریش جو بلیک بیری ہے وہ کھانے کے لیے ملے اور آپ صحت مند زندگی گزار سکیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. یقیناً میں بھی اس کو گملے میں اپنے گھر میں ٹرائی کروں گا. یقیناً 3000 روپے kg خرید کر کھانا جو ہے وہ افورڈیبل نہیں ہو سکتا, تو میں بھی یقیناً اس کو ٹرائی کروں گا اور اپنے گھر میں گملے میں لگا کر اس کو انجوائے کروں گا. ابھی تو ڈاکٹر صاحب نے ہمیں اس کا فروٹ انجوائے کرایا ہے, بہت ہی زیادہ ٹیسٹی ہے. میں بھی آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ اپنے گھروں میں ضرور اس کو لگائیں, بلکہ کمرشل فارمنگ کی جانب بھی آئیں, کیونکہ جس طرح سے ڈاکٹر صاحب نے اس کا پوٹینشیل بتایا کہ 3000 روپے kg اس وقت مارکیٹ میں یہ فروٹ سیل آؤٹ ہو رہا ہے اور اس سے بہت ہی زیادہ ہمارے کسان بھائی فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اور کمرشلی یہ بہت ہی زبردست کراپ اس حوالے سے بھی ہے کہ باقی فروٹ ٹریز کو آپ دیکھیں تو وہ 3 سے 4 سال کے بعد فروٹنگ پر آتے ہیں, لیکن یہ وہ واحد فروٹ ہے جو پہلے سال ہی فروٹنگ دینا شروع کر دیتا ہے. مزید بھی اگر آپ کے ڈاکٹر عقیل فیروز صاحب سے کوئی کویسچن ہو بلیک بیری کی کاشت کے حوالے سے یا ادر فروٹ کراپس کے حوالے سے تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. ہم کوشش کریں گے کہ ڈاکٹر صاحب سے ان سوالوں کے جواب لے کر آپ کو آگاہ کیا جا سکے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.